سب بھی ٹھیک ہوں گے. ویلکم. بلاگ شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر بھی کر دیں. یار بلاگ کچھ ایسے ہے کہ میں جانے لگا ہوں بھی باہر, ٹھیک ہے. تو آج جو ہے نا جانے لگا ہوں باہر, تو رات کا ٹائم ہے. دوست کے کہتا ہے کہ نا یار آج چلے باہر, کہتے میں بور ہو رہا ہوں تو اس کے ساتھ ابھی نکلنے لگا ہوں. لیکن نہ صرف نہ سمپل ویڈیو بنا کے کہتا گیا تو میں بلاگ اپنا تین لوگوں کے ساتھ ساتھ بنانا, تو اس لیے نا میں بس جو ہے نا ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ نا بس میرے خیال سے کہتا جہاں بھی جائیں گے تو ساتھ ویڈیو بنا لی. میں نے کہا چل ٹھیک ہے, تو اس لیے میں ساتھ ویڈیو بنا لوں گا, ٹھیک ہے نا. ویڈیو مطلب بس فیصلہ میں نکلنے لگا ہوں, ٹھیک ہے. ابھی جو ہے باہر ٹھیک ہے, اس کو میں نے کہا آ جاؤ, میرے خیال سے حال ہی گیا, تو اس لیے میں پھر نکلنے لگا ہوں.
प्लान। तो अभी वापस आए हैं घर, क्योंकि बहुत ज़्यादा ना लेट भी हो गई थी, तो इसलिए अभी जो है ना वापस आए हैं घर। तो आई को लॉग बस यही पसंद आया, तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर भी कर।